السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آپ کے علم میں تو کافی اضافہ ہوتا جا رہا ہے، تو کیا عمل میں بھی ساتھ ساتھ کچھ ہو رہا ہے؟ الحمدللہ، ورنہ بیلنس بگڑ جائے گا. درود شریف پڑھیے. آج ہم انشاءاللہ عشرت النساء پڑھیں گے، پیج نمبر 85، عورتوں کے ساتھ حسن سلوک. آپ تو بہت خوش ہوں گی سن کر، کیونکہ آپ کے حقوق کی بات ہے. عشرت النساء، عورتوں کے ساتھ حسن سلوک. قال اللہ تعالی: وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور جب زندہ گاڑی گئی لڑکی سے پوچھا جائے گا وہ کس گناہ میں قتل کی گئی. اللہ سبحانہ وتعالی ظالموں سے نہیں پوچھیں گے، ان سے کلام نہیں کریں گے، ان پر تو سخت ناراض ہوں گے، لیکن مظلوم کو اس کا حق دلوائیں گے. وہ بچی جس نے ابھی دنیا میں آنکھ کھولی ہی تھی اور اس کو ابھی کسی قسم کی کوئی سمجھ بوجھ بھی نہیں تھی، وہ اپنا دفاع بھی نہیں کر سکتی تھی، اپنے بارے میں کچھ کرنے کے قابل نہ تھی، نہ ابھی بول سکتی تھی، نہ کچھ کہہ سکتی تھی. تو جب اس پر ظلم کیا گیا تو اللہ سبحانہ وتعالی قیامت کے دن اس کو قوت گویائی دیں گے اور اپنے حق میں بولنے کی اجازت دیں گے کہ تم بتاؤ تمہارے ساتھ یہ ظلم کس نے کیا اور کیوں کیا. کیونکہ اس دن میں ہر صاحب حق کو اس کا حق دیا جائے گا، خواہ مظلوم کتنا ہی کمزور کیوں نہ ہو، کتنا ہی چھوٹا سا کیوں نہ ہو، دنیا میں خواہ اس کی کچھ بھی سنوائی نہ ہو، تو اللہ سبحانہ وتعالی اس کو اتنا آنر بخشیں گے، اتنی عزت بخشیں گے کہ براہ راست اس سے بات کریں گے اور اس سے پوچھیں گے. وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ، کہ تمہیں کس گناہ میں قتل کیا گیا. یہاں عرب کے جاہلی معاشرے کی ایک رسم کی طرف اشارہ ہے جس میں بیٹیوں کو زندہ درگور کر دیا جاتا تھا، یعنی پیدائش کے بعد ان کو مار دیا جاتا تھا. تمام قبائل ایسے نہیں تھے، کچھ قبیلے یہ حرکت کرتے تھے، لیکن جو بھی کرتے تھے یہ بہت ہی آر کی اور ظلم کی اور شرمندگی کی بات تھی، اور اسے کسی بھی صورت میں قبول نہیں کیا جا سکتا. ان کو بیٹیوں کو قتل کیوں کرنا پڑتا؟ یہ ان کے خود ساختہ کچھ اصول تھے یا خود ساختہ بنائے ہوئے عزت کے معیار تھے. ان میں سے ایک یہ کہ اگر ہم بیٹی کو پالیں گے، بڑا کریں گے، تو اس پر ہمارا بہت سا مال لگ جائے گا، اور پھر کل کو یہ بیٹی ہمارے کس کام کی، یہ تو بیاہ کر کہیں اور چلی جائے گی، تو ہم اس پر کیوں خرچ کریں، ہم بیٹوں پر کیوں نہ کریں تاکہ وہ کل کو ہمارے کام آئیں، جنگ و جدل میں ہمارا ساتھ دیں، اور ان پر جو کچھ ہمارا خرچ ہو وہ ہمیں اس کا ریوارڈ دنیا میں مل جائے واپس. کیونکہ ان کا آخرت پر تو کوئی یقین نہیں تھا. یہ تو اسلام ہے جس نے انسان کو یہ یقین دلایا کہ اگر کسی بھی چیز کا تمہیں دنیا میں صلہ نہیں ملتا، دنیا میں تمہیں قربانی کرنی پڑتی ہے، تو کل ایک دن ہے جہاں تمہاری ان قربانیوں کا صلہ تمہیں بہت اچھی شکل میں دے دیا جائے گا. تو ایک تو انہیں اپنے مال کے تلف ہونے کا خوف تھا، ٹھیک ہے، کہ بیٹی پہ لگایا ہوا مال ضائع ہو جائے گا، اور دوسرے یہ تھا کہ وہ خود مفلسی کے ڈر سے قتل کرتے تھے کہ ہم اتنے بچے نہیں پال سکتے. تو اب ان کے پاس بیٹوں اور بیٹیوں میں جو چوائس تھی کہ کس کو رکھیں کس کو نہیں، تو بیٹوں کو رکھ لیتے اور بیٹیوں کو مار ڈالتے. پھر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ان کے نزدیک بیٹی کا جو شوہر ہے، جس کو داماد کہا جاتا ہے، داماد والا ہونا بڑی شرمندگی کی بات ہے کہ کسی مرد کے ہماری بیٹی کے ساتھ کوئی تعلقات ہوں. تو یہ بھی ان کے اپنے ذہن کی ایک اختراع تھی، وہ اس خوبصورت رشتے کو اس نظر سے دیکھتے تھے اور اس پر انہیں شرمندگی ہوتی اور وہ بیٹی کو بڑا ہی نہیں کرنا چاہتے تھے. بہرحال وجوہات کچھ بھی ہوں، یہ سب کچھ شیطان نے ان کے لیے خوشنما بنا دیا تھا. یعنی شیطان نے ان کے یہ اعمال ان کے لیے خوبصورت بنا دیے. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ انسان برے سے برا کام کر کے بھی بعض اوقات بہت مطمئن ہو جاتا ہے،
اور بڑی بڑی تاویلیں کر لیتا ہے، اور اپنی برائی کو جو انتہائی درجے کی سنگین قسم کی برائی ہے اس کو بھی وہ خوبصورت نام دے دیتا ہے۔ تو اس لیے ہمیں کبھی بھی اپنی خواہش نفس یا اپنے خیال یا اپنی عقل کو معیار نہیں بنانا چاہیے کسی بھی چیز کے اچھا یا برا ہونے کو۔ دیکھنا یہ چاہیے کہ جس نے ہمیں پیدا کیا ہے اس کی نگاہ میں کوئی چیز کیسی ہے۔ بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ایک چیز ہمیں بہت اچھی لگتی، وَأَسَا أَن تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ، کہ ہو سکتا ہے ایک چیز تمہیں بہت پسند ہو اور تمہارے حق میں اچھی نہ ہو۔ وَأَسَا أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا، ہو سکتا ہے کہ ایک چیز تم ناپسند کرتے ہو، تمہیں بالکل اچھی نہ لگتی ہو، اور اللہ نے اس میں بہت ساری خیر ڈال دی، اور اللہ اس میں بہت ساری خیر ڈال بھی دے گا۔ یعنی وقتی طور پر اگر کوئی کام یا کوئی چیز تمہیں ناپسند ہے، تو گویا اگر بیٹیاں تمہیں ناپسند بھی ہیں تو بیٹیوں کے ذریعے تمہیں بہت سی خیر بھی نصیب ہو سکتی۔ اور حقیقت میں اگر دیکھا جائے تو جتنی بیٹی ہمدرد ہوتی ہے اور بیٹی خیر خواہ ہوتی ہے اور بیٹی کیئر کرنے والی ہوتی ہے، عام طور پر بیٹے نہیں ہوتے اس طرح۔ تو اس لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جو ہم سب پر انعام کیا دین کی شکل میں، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، کہ میں نے اپنی نعمت تم پر تمام کی۔ تو یہ نعمت ہے ہمارا دین، کہ جس نے عورت کو زندگی اور آزادی اور بہت سے دیگر حقوق بخشے، جن میں سے سب سے پہلا حق پھر زندہ رہنے کا حق تھا، کیونکہ دور جاہلیت میں عورت کی زندگی بھی ایٹ سٹیک تھی، خطرے میں تھی۔ تو یہاں پر یہ جو لفظ ہے موعودہ، موعودہ کا مطلب ہے جس چیز کو بوجھل کر دیا جائے۔ یعنی ہوتا کیا تھا بیسیکلی، کہ گڑا کھودا جاتا، اور بعض اوقات تو پیدائش سے پہلے ہی گڑا کھود کے رکھ لیا جاتا۔ اگر بیٹی ہوگی تو بس پیٹ سے باہر آئے گی اور سیدھی قبر میں ڈال دیں گے اس کو، اور بعض اوقات تھوڑی بڑی بھی ہو جاتی اور جو ہی موقع پاتے اس کو ختم کر دیتے۔ تو موعودہ کا مطلب بوجھل کی گئی بیسیکلی، جیسے ولا یعودہ حفظہما، تو یعودہ نہیں بوجھل کرتی اس کو، نہیں تھکاتی اس کو۔ تو منو مٹی کے نیچے بچی کو دبا دیا جاتا، یعنی اس کے اوپر اتنا بوجھ ڈال دیا جاتا کہ جس سے وہ سانس نہیں لے سکتی تھی اور وہ مر جاتی۔ اور ویسے بھی آپ کو معلوم ہے کہ قرآن مجید میں ایک اور جگہ پہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ الزخرف میں آیت نمبر 17 میں، وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِمَا ضَرَبَ لِلرَّحْمَنِ مَثَلًا ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ، حالانکہ جب ان میں سے کسی کو اس چیز کی خوشخبری دی جاتی ہے، یعنی بیٹی کی، جس کی اس نے رحمان کے لیے مثال بیان کی، کیا کہتے تھے کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں، تو اس کا منہ سارا دن سیاہ رہتا ہے۔ ظل وجہ، ظل کا مطلب ہوتے رہنا، یعنی یہ نہیں کہ ایک دفعہ کوئی چیز ہوئی اور ختم ہو گئی۔ ظل باتا، ظل کہتے ہیں سارا دن کوئی کام ہونا، اور باتا ہوتا ہے رات کے وقت کوئی کام ہونا، یعنی جو کام ہوتا چلا جائے، تو سارا دن اس کا منہ سیاہ رہتا ہے اور وہ غم سے بھرا ہوتا ہے، یعنی اس کو ہم غم لاحق ہو جاتا ہے کہ اس کے ہاں بیٹی کیوں پیدا ہوئی ہے۔ اسی طرح ایک اور جگہ پر بھی آتا ہے، وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ يَتَوَارَى مِنَ الْقَوْمِ مِنْ سُوءِ مَا بُشِّرَ بِهِ، تو وہ اپنی قوم سے چھپتا پھرتا ہے اس بری خبر کی وجہ سے جو اس کو سنائی گئی، اس کی قباحت کی وجہ سے، اس کالڈون کے نزدیک تھی، تو وہ کسی کا سامنا نہیں کرتا تھا، یعنی ان کے لیے اتنی ذلت اور شرمندگی کی بات ہوتی۔ اب دور جاہلیت کی باتوں کو آج کے دور سے بھی کمپیئر کر لیجئے، کہ آج بھی کچھ گھروں میں بیٹیوں کے ساتھ ایسا ہی سلوک کیا جاتا ہے کہ بیٹی پیدا ہو تو کسی کو خبر تک نہیں دیتے، اور باقاعدہ غم منایا جاتا ہے، اور پھر اس ماں کو تانے دیے جاتے ہیں جس کے ہاں بیٹی پیدا ہو جائے۔ تو یتوارا من القوم من سوء ما بشر به ایمسکہ علی ہون ام یدسہ فی التراب، پھر کیا سوچتا ہے کہ کیا رسوائی کے ساتھ، ذلت کے ساتھ اس کو لیے رکھے، یعنی بیٹی پالے تو ذلت اٹھائے زندگی بھر، لوگوں کی نگاہوں میں گر جائے، ام یدسہ فی التراب، یا پھر اس کو مٹی میں دبا دے۔ تو دو میں سے کوئی ایک آپشن اس کو اختیار کرنی تھی، تو ظاہر ہے اپنی ذلت تو قبول نہیں تھی، اس لیے بیٹی کو اپنے انا کی بھیٹ چڑھا دیا جاتا تھا۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس حرکت سے منع کیا ہے۔ اگر دیکھا جائے تو سب سے پہلے عورت کی جو سب سے پسندیدہ شکل عام طور پر ہمارے معاشرے میں ہوتی ہے وہ بیٹی کی ہوتی ہے۔ ایک گھرانے میں جہاں بیٹی ہو، بہو ہو، ماں ہو اور بیوی ہو، ان میں سب سے زیادہ کس سے لاڈ پیار کیا جاتا ہے؟ بیٹی سے۔ بیٹی کے ناز نخرے زیادہ اٹھائے جاتے ہیں، اس کی زیادہ چلتی ہے۔ تو
سب سے پہلے ہم بھی یہاں بیٹیوں کے ساتھ حسن سلوک کے بارے میں اسلام کیا کہتا ہے اس کے بارے میں کچھ پڑھیں گے. پہلی حدیث آپ دیکھ لیجئے, حدیث نمبر 209. ان عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت جاءتني امرأة معها ابنتان تسألني فلم تجد عندي غير تمرة واحدة فأعطيتها فقسمتها بين ابنتيها ثم قامت فخرجت فدخل النبي صلى الله عليه وسلم فحدثته فقال من يلي من هذه البنات شيئا فأحسن إليهن کن لہ سترم من النار. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرتی ہیں کہ میرے پاس ایک عورت اپنی دو بچیوں کے ہمراہ مانگنے کے لیے آئی. میرے پاس سوائے ایک کھجور کے کچھ نہ تھا, سوائے ایک کھجور کے کچھ بھی نہ تھا. میں نے وہ کھجور اس کو دے دی اور اس نے وہ کھجور اپنی دو لڑکیوں میں تقسیم کر دی, پھر اٹھ کر چلی گئی. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوئے تو میں نے آپ سے اس کا ذکر کیا تو آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ جس کو ان بیٹیوں کے ذریعے کسی بھی آزمائش میں ڈالے اور وہ ان کے ساتھ بہتر سلوک کرے تو وہ اس کے لیے جہنم سے بچاؤ کا ذریعہ ہوں گی. حدیث دہرائیے. ان عائشہ زوج النبی صلی اللہ علیہ وسلم قالت جاءتنی امرأة معها ابنتان تسألني فلم تجد عندي غير تمرة واحدة فأعطيتها فقسمتها بين ابنتيها ثم قامت فخرجت فدخل النبي صلى الله عليه وسلم فحدثته فقال من يلي من هذه البنات شيئا فأحسن إليهن كن له سترا من النار. رواہ البخاری. پہلے میں اسلام میں بیٹیوں کی حیثیت کے بارے میں کچھ بات کروں گی, پھر حدیث کی کچھ وضاحت کی طرف آؤں گی. اس دوران یہ وضاحت خود ہی ہو چکی ہوگی. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کسی بھی چیز کی کیا اہمیت ہے, کیا امپورٹنس ہے, کیا ویلیو ہے, وہ ہمیں صرف اپنی یا معاشرے کی نگاہ میں نہیں دیکھنی چاہیے کہ ہم کیا کہتے ہیں, ہمارا خاندان کیا کہتا ہے یا لوگ کیا کہتے ہیں. عموماً جب ہم نے کوئی فیصلہ کرنا ہوتا ہے کسی بھی چیز کے اچھے یا برے ہونے کا تو ہم کیا معیار بناتے ہیں, کس چیز کو دیکھتے ہیں کہ ان کیا ہے, لوگ کیا کہتے ہیں, لوگ کس کو پسند کرتے ہیں. اور پھر کیا ہوتا ہے, کچھ دن کے بعد لوگوں کا ٹرینڈ بدل چکا ہوتا ہے, ان کا مزاج بدل چکا ہوتا ہے اور پھر وہ کسی اور چیز کو پسند کرنے لگتے ہیں, پھر ہمیں بھی ان کے مطابق اپنی پسند بدلنی پڑتی. تو اس طرح زندگی میں انسان کہیں کا بھی نہیں رہتا. جو شخص بھی ایک پروڈکٹیو لائف گزارنا چاہتا ہے, ایک کارآمد زندگی بسر کرنا چاہتا ہے, اسے اپنی زندگی میں لازمن کچھ اصول بنانے چاہیے اور پھر ان پر جم جانا چاہیے. اور لوگوں کی سنی سنائی باتیں اور کہی ہوئی باتیں اور تبصرے اور تنقیدیں اور تعریفیں, یہ اس کو اس راہ سے ہٹانے والی نہیں ہونی چاہیے جس پر وہ چلنا چاہتا ہے. کیونکہ ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے عقل دی ہے, سمجھ دی ہے, اچھے برے کا فرق بتایا اور پھر اس کے ساتھ ساتھ اس کا امتحان لیا ہے کہ اب یہ کیا چوز کرتا ہے. ہر انسان کی عقل کا امتحان کہ اس کی چوائس کیا ہے. تو اسی طرح ہمیں بھی یہ دیکھنا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سب سے پہلے تو یہ کہ کس چیز کو اچھا کہا ہے اور کس کو نہیں, اور پھر اس میں سے ہم کس کو اچھا کہہ رہے ہیں, کیا اسی کو جس کو اللہ تعالیٰ اچھا فرما رہے ہیں یا پھر ہم نے اپنے معیار پیمانے کچھ اور بنائے ہوئے. اب جب ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے پاس جائیں گے تو ہمارا امتحان جو ہوگا اس میں جو سوال کیے جائیں گے یا جو کامیابی کا معیار ہوگا وہ کس کی پسند کے مطابق ہوگا, اللہ تعالیٰ کی, کہ کس نے اللہ تعالیٰ کی مرضی کے مطابق زندگی بسر کی اور کون اپنی خواہشات کی پیروی کرتے ہوئے آیا.
خلق الموت والحياة ليبلوكم ايكم احسن عملا. اللہ تعالیٰ مسلسل آزما رہے ہیں اور وہ ہم سب سے دیکھ رہے ہیں کہ ہم میں سے کون ہے جو اچھے کام کرتا ہے، اور اچھے کاموں کی شرط کیا ہے کہ جو للہ اور فی اللہ ہوں. للہ کا مطلب کیا ہے؟ صرف اللہ کے لیے ہو، اور فی اللہ کا مطلب اللہ کی پسند کے مطابق ہو، قرآن و سنت کے مطابق ہو. تو قرآن و سنت کی روشنی میں ہم دیکھیں گے کہ خواتین کو کیا مقام دیا گیا ہے، عورت کو کیا درجہ دیا گیا. اگر دیکھا جائے تو عورت اور مرد دونوں مل کر ایک زندگی کی بنیاد رکھتے ہیں، ایک خاندان کی بنیاد رکھتے ہیں. قرآن مجید میں سورۃ آل عمران میں اللہ تعالی دونوں کو آپس میں ایک دوسرے کا حصہ بتاتے ہیں، بعدکم من بعد، تم میں سے بعض بعض سے ہیں، یعنی تم ایک دوسرے کا حصہ ہو. گویا مرد اور عورت دونوں ایک دوسرے کے لیے لازمی چیز ہیں، اس کے بغیر معاشرہ وجود میں نہیں آ سکتا. کیا اکیلے کوئی مرد بچہ پیدا کر سکتا ہے، یا اکیلے کوئی عورت کوئی بچہ پیدا کر سکتی؟ نہیں، دونوں کی ایک کمبائن ایفرٹ ہوتی. اسی طرح عورت اور مرد یہ دونوں اقسام مختلف ہیں، لیکن ہیں دونوں انسان، انسانیت کے درجے میں دونوں برابر ہیں. ہاں، ان دونوں کی جنس فرق ہے، یعنی ایک فیمیل ہے اور ایک میل ہے، اور اس اعتبار سے وہ جسمانی طور پر فرق ہیں، انسانی طور پر ان میں کوئی فرق نہیں. اسلام کے اعتبار سے بھی ان کے اجر، ان کی نجات، ان کے لیے جو تقوی، توکل، انابت، خشیت کے اصول اور معیار رکھے گئے، دونوں کے لیے ایک جیسے رکھے گئے. یعنی کہا گیا کہ عورت کو بہت متقی ہونا چاہیے اور مرد جو چاہے کرتا پھرے، اس کے لیے سب جائز ہے. کہیں بھی نہیں لکھا ہوا، یہ ہمارے معاشرے نے خود ہی ایک معیار بنا لیا ہے، اپنی مرضی سے مردوں کو چھوٹ دیتی جو چی چاہے کرے، چاہے وہ حلال کرے حرام کرے، لیکن عورت اگر کچھ کرے تو اس پر بہت سی پابندیاں لگا دی جاتی ہیں، یا اس کو بلیم زیادہ کیا جاتا ہے. تو یہ یاد رکھیے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے عورت اور مرد کو انسانیت کے درجے میں برابر کے حقوق دے کر پیدا کیا ہے، لیکن ان کے رول مختلف رکھے. تو جس کا جو رول جتنا اہم ہوتا ہے، جس میں وہ جتنی محنت کرتا ہے، پھر اس کا وہاں حق بھی اتنا ہی زیادہ ہو جاتا ہے. مثلا گھر کے منتظم کی شکل میں مرد کا رول زیادہ ہے تو اس کا درجہ ایک زیادہ ہے، ماں کے رول میں عورت کی قربانی زیادہ ہے تو اس کا درجہ مرد کے مقابلے میں زیادہ ہے. تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دونوں کے درمیان ایک خوبصورت تناسب قائم کیا ہے، حقوق کا، فرائض کا. مردوں کو حکم دیا گیا وعاشروہن بالمعروف، کہ عورتوں کے ساتھ بھلے طریقے سے زندگی بسر کرو، اور عورتوں میں خواہ بیٹی ہو، بہن ہو، ماں ہو، بیوی ہو، کوئی بھی ہو، کسی بھی رنگ روپ میں ہو، عورت قابل احترام ہے، حسن سلوک کی مستحق ہے. اور عشرت النساء کا مطلب بھی ہے کہ عورتوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا. تو اس میں آئیے ہم دیکھتے ہیں، سب سے پہلے بیٹی کا مقام آتا ہے. اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے گھرانے کا طرز عمل کیا تھا، کیونکہ وہ ہمارے لیے معیار ہے نا. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، ان پر اللہ تعالیٰ نے انعام فرمایا، تو جو کچھ وہ کریں گے ہمیں بھی اس سے رہنمائی حاصل کرنی چاہیے. ٹھیک ہے، اتنی بات واضح ہوگی سب کو. اوکے، حضرت عائشہ کے بارے میں آتا ہے کہ جب ان کے گھرانے میں کوئی بچہ پیدا ہوتا تو یہ نہیں پوچھتی تھی کہ لڑکا ہوا یا لڑکی، یہ نہیں پوچھتی تھی کیا ہوا، بلکہ یہ پوچھتی تھی کہ تندرست بچہ ہوا. جب کہا جاتا کہ جی ہاں تو کہتی الحمدللہ رب العالمین. بس لڑکا ہو یا لڑکی ہو، تندرست ہے، صحیح سالم ہے، اللہ کا بہت بڑا شکر ہے. تو وہ یہ کیوں نہیں پوچھتی تھی کہ لڑکی ہے کہ لڑکا ہے؟ ایک انسان ہے، انسان ہونے کے درجے میں دونوں برابر ہیں. دور جاہلیت میں پہلے پتا کرتے کیا پیدا ہوا، پھر پتا چلتا بیٹی پیدا ہوئی ہے تو اس پر ناراض ہو جاتے، اللہ تعالیٰ سے بھی ہو جاتے اور بیوی سے بھی ہو جاتے اور لوگوں سے بھی ہو جاتے اور موڈ آف کر لیتے. بیٹیوں کی اچھی پرورش کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ پانا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے دو لڑکیوں کی پرورش کی یہاں تک کہ وہ بالغ ہو گئیں، میں اور وہ قیامت کے دن اس طرح ہوں گے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلیوں کو ملا کر بتایا، یعنی بالکل وہ میرے قریب ترین لوگوں میں سے ہوں گے جو دو بیٹیوں کی اچھی طرح پرورش کریں. پچھلے دنوں الہدا میں ایک بہت دلچسپ نکاح ہوا، تین بہنیں تھیں اور بہت ایجوکیٹڈ ماشاءاللہ، اور یہاں الہدا سے بھی انہوں نے پڑھا، اور تینوں کی اکٹھے ایک ہی دن شادی تھی،
اور تینوں داماد بھی ان کے ساتھ اور وہ بیٹیاں بھی، اور تینوں کا ایک ہی وقت میں نکاح پڑا گیا. تو مجھے یہ خیال آ رہا تھا کہ جیسے ایک اور حدیث کے مطابق جس نے تین بچیوں کی پرورش کی اور انہیں پالا پوسا اور ان کی شادی کر دی، اس کے لیے اجر ہے. تو تین ہو یا دو ہو، اصل بات یہ ہے کہ والدین اپنی بچیوں کے ساتھ کس قسم کا سلوک کرتے ہیں دیکھا یہ جائے گا، اور اس کے مطابق ان کو اجر اور صلہ ملے گا. یہ نہیں کہ بیٹا پالنے کا صلہ زیادہ ملے گا اور بیٹی کا کم، بلکہ بیٹا پالنے کا صلہ بتایا نہیں گیا جبکہ بیٹیوں کا یہ بتایا گیا کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قریب ہوں گے. پھر بیٹیوں سے محبت کرنا جنت کے حصول کا ذریعہ ہے. بیٹیوں سے محبت کرنا جنت کے حصول کا ذریعہ ہے. حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ میرے پاس ایک مسکین عورت دو بیٹیاں اٹھائے ہوئے آئی، میں نے اسے تین کھجوریں دی، اس نے دو بیٹیوں میں سے ہر ایک کو ایک ایک کھجور دی، اور ایک کھجور کو کھانے کے لیے اپنے منہ کی طرف اٹھایا تو بیٹیوں نے دوبارہ کھجور مانگ لی. یعنی یہ حدیث تھوڑی سی فرق ہے اس سے جو آپ کی کتاب میں. تو اس نے اس کھجور کو توڑ کر پھر دونوں بیٹیوں کو دیا اور خود بھوکی رہی. تو حضرت عائشہ اس واقعے سے بہت متاثر ہوئی کیونکہ انہیں اس کا ایکسپیرینس نہیں تھا کہ ماں ہونا کیا ہوتا ہے. تو کہتی ہیں کہ میں نے اس واقعے کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سنایا، آپ نے فرمایا یقیناً اللہ نے اس کے اس عمل کی وجہ سے اس کے لیے جنت کو واجب کر دیا ہے یا جہنم سے اس کو آزاد کر دیا ہے. اس میں ایک تو بیٹیوں کا خیال رکھنے کی بات ہے، اور دوسرے ایک اور کیا اہم بات پتہ چلتی ہے، ماں کی قربانی. یعنی بعض وقت ماں قربانی دیتی ہے تو پھر وہ کبھی شوہر سے بدلہ چاہتی، کبھی اپنے ماں باپ سے چاہتی ہے، کبھی لوگوں کو اپنے غم کی بپتا سناتی رہتی ہے. تو ہمیشہ یاد رکھیے کہ اپنے بچوں کے لیے آپ جو بھی کوئی قربانی کریں گے، کسی بھی قسم کی، چاہے اپنے حسن کی کریں، چاہے اپنی صحت کی کریں، چاہے اپنے کھانے کی کریں. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ماں جب کھانا لگا لیتی ہے تو اتنے میں بچے رونے لگتے ہیں یا ان کی کوئی اور ضرورت پیش آ جاتی ہے. تو حضرت عائشہ ان واقعات کو بھی دیکھتی تو بہت متاثر ہوتی کہ کیسی کیسی قربانیاں کرتی ہیں، کیسی کیسی تکلیفیں اٹھاتی ہیں، بعض اوقات راتوں کو کتنی دفعہ جاگنا پڑتا ہے. تو جو کچھ بھی ماں قربانی کرتی ہے اس کا رونا نہیں رونا چاہیے لوگوں کے سامنے، کیونکہ اکثر میں نے ماؤں کو دیکھا ہے کہ جب دو عورتیں اکٹھی ہو کے بیٹھیں گی اور ان کے چھوٹے بچے ہوں گے تو وہ بچوں ہی کی داستانیں سناتی رہیں گی اور انہی کا رونا روتی رہیں گی، بڑا تنگ کرتے ہیں، ایسا ہے ویسا ہے. یعنی ساری نعمتوں کو بھلا کر صرف بچوں کا تنگ کرنا اور اس کو بار بار مینشن کرنا. اس کو مینشن نہ کرے ہر ایک، کیونکہ کسی کو کیا دلچسپی آپ کے بچوں کے رونے دھونے سے یا ان کے پریشان کرنے. ہاں ٹھیک ہے، اگر آپ کسی کو مشورہ کرنا چاہتے ہیں، سیکھنا چاہتے ہیں تو سیکھیں کہ بچے کیسے پالتے ہیں، لیکن ادروائز دوسروں کو ہر وقت بچوں کی باتیں سنا کر بور نہ کریں، اس سے پرہیز کریں. کیونکہ میں نے دیکھا بعض مائیں تو کریزی ہو جاتی ہیں، ان کو اللہ رسول کی کوئی بات نہیں سوچتی. جیسے دور جاہلیت کے لوگ تھے نا، وہ حج کے موقع پر جب اکٹھے ہوتے تو اپنے باپ دادا کو بڑا ذکر کرتے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو کیا حکم دیا کہ کیا کرو، فذکر اللہ کذکرکم آبائکم او اشد ذکرا، کہ تم اس وقت جس طرح باپ دادا کو یاد کرتے ہو کم از کم اتنا ہی یاد کر لو یا اس سے زیادہ، ہونا تو زیادہ چاہیے. تو اس لیے آپ میں سے جو مائیں ہیں یا بننے والی ہیں یا آئندہ اب کبھی بنے گی، وہ اس نصیحت کو ضرور یاد رکھے. ہماری مجالس میں سب سے زیادہ ذکر تو اللہ کا ہونا چاہیے، لیکن اگر اللہ سبحانہ وتعالی کا کسی وقت ذکر کم بھی ہو رہا ہے تو کوئی انڈائریکٹ ذکر ہونا چاہیے اس کو راضی کرنے والا، یعنی جس سے اللہ راضی ہو. کسی کی اصلاح کی بات، کسی کو کوئی اچھا مشورہ، کسی کو کچھ ہنر سکھا دینا، کوئی مشورہ دے دینا، کوئی اچھی بات کرنا، اور پھر سنانا بھی اور سننا بھی. بعض لوگوں کو اپنی باتیں سنانے کا اتنا شوق ہوتا ہے کہ نان سٹاپ بولتے ہیں اور دوسرے کی کچھ نہیں سنتے، اپنی بات بار بار ریپیٹ کریں گے، گویا ان کے نزدیک ان کی اپنی ذات اتنی اہم ہے کہ انہیں اپنی کہانی سنانے سے فرصت ہی نہیں. تو اس غلطی سے بھی پرہیز کیجیے، ہمیشہ ایک اعتدال کا رویہ اختیار کیجیے. جب بھی کسی کے ساتھ ملاقات ہو، کچھ اپنی بات سنائیں، کچھ دوسرے کی بھی سنیے. اگر دوسرا بالکل خاموش ہے تو اس سے پوچھیے اس کے بھی حال چال. صرف یک طرفہ گاڑی چلا دینا جو ہے یہ خطرناک کام ہے، اس سے تعلقات متاثر ہوتے ہیں. کتنے دن کوئی آپ ہی کی داستانیں سنے گا؟ تو مجالس میں بھی اللہ سبحانہ وتعالی کا ذکر ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی، یا پھر انسانوں کی بھلائی اور نفع کی باتیں، صرف بچوں کی باتیں نہیں. اولاد فتنہ ہے، بہت بڑا فتنہ ہے،
اور اس سے وہی بچ پاتے ہیں جن کو اللہ بچاتا ہے. تو اب آپ گھر جائیں گے اور گھر میں اگر آپ بھابھی کو دیکھیں اور چچی کو دیکھیں اور خالہ کو دیکھیں کہ وہ بچوں کی باتیں کیے چلے جا رہے ہیں تو کیا کریں گے آپ؟ کیونکہ اب آپ کو سمجھ تو آ جائے گی کہ یہ ہم نے پڑھا تھا اور یہ ہو کیا رہا ہے. کیونکہ ایک معیار تو مل جاتا ہے نا پھر انالائز کرنے کا چیزوں کو. کیا کریں گے؟ بس کرو، چپ کرو، کیا کریں گے؟ اچھا ٹاپک چینج کریں گی. ٹاپک چینج کرنے کا طریقہ کیا ہوتا ہے وہ بھی ذات بتائیے. حدیث سنائیں گے. دیکھیے کسی کو بھی حدیث اس وقت نہ سنائیے جب وہ اسے سننے کو تیار نہ ہو. کچھ نہ کچھ میدان ضرور ہموار کر لیں پہلے. اب ایک شخص اپنا پسندیدہ ٹاپک لے کے بیٹھا ہوا اپنی ذات پہ گفتگو کیے چلے جا رہا ہے یا اپنے بچے پہ گفتگو کیے چلے جا رہا ہے اور آپ اس کو اللہ کی بات سنا رہے ہیں تو ان کو تو دل نہیں لگے گا ابھی. تو پہلے تھوڑا زمین ہموار کرنی پڑے گی. ہاں جی، اگر وہ اپنی فکریں یا بچوں کی فکریں بیان کریں تو آپ اپنی کو فکر بیان کر دیں. فکر کے مقابلے میں فکر، فکر آخرت ہو سکتی ہے، فکر نماز ہو سکتی ہے، کوئی بھی فکر ہو سکتی ہے، لیکن آسان طریقے سے ٹاپک چینج کیجئے. جی آپ ان سے مزید سوال کر سکتے ہیں اسی بچے کے بارے میں جس کا بہت ذکر ہو رہا ہو. اپنا ہی بچے کے بارے میں بھی سوچنا ہے تو ذرا بھلے طریقے سے سوچیں، نہ کہ ان کے کھانے پینے اور ان کی اٹھ پٹانگ باتیں. جی بچے کی خوبی کو اللہ تعالیٰ کی نعمت کی طرح متوجہ کریں کہ یہ ہم نے تو صرف پیدا کیا ان کو، ہم نے کیا بنایا، ہمارا کیا کمال ہے اس میں. ٹھیک ہے نا؟ جی نہیں، خوش تو وہ آلریڈی ہیں. جی خوش تو بہت ہوتے ہیں، اسی خوشی میں تو بہت باتیں کرتے ہیں. وہ صرف ان کا دھیان کسی پروڈکٹیو چیز کی طرف موڑنے کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ ان سے یہ پوچھنا چاہیے اچھا آپ نے بچوں کی تربیت کے لیے کتنی کتابیں پڑھ رکھی ہیں، کون سے لیکچر سن رکھے ہیں، آپ کو مشکل تو نہیں لگتا؟ ان سے سوال کیجئے. ٹھیک ہے، یعنی ٹاپک چینج کرنا ہو تو آپ سوال کیجئے. سمجھ آئی میری بات؟ کوئی نہیں آئی. سوال کرنے کا فائدہ کیا ہوگا؟ سوال کرنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ ان کو وہ سوچنے کا موقع ملے گا جو وہ نہیں سوچتے، اور اس طرح آپ ان کی بھلائی کر رہے ہوں گے. کیوں کہیں گے ہیں بچے پال رہے اور ایک بھی کتاب نہیں پڑھی اور کوئی ایک بھی لیکچر نہیں سنا اور کوئی ایک بھی کہیں سے کچھ نہیں سیکھا، تو کیا کر رہی ہوں میں؟ دنیا کے ہر کام کے کرنے کے لیے انسان کو سیکھنا پڑتا ہے، اور بچے تو خود ہی پل جاتے ہیں گلیوں بازاروں میں گھوم پھر کے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ بعض عورتیں بچیوں پر، بیٹیوں پر محنت کر کے یا ان کے لیے کچھ پکا کے، انہیں کھلا کے، انہیں کوئی پڑھا کے، جب وہ اسکول چلی جاتی ہیں، الہدا چلی جاتی ہیں، پھر بہت تنگ پڑتی ہیں کہ ہم ہی کام کرتے رہتے ہیں اور یہ کچھ کام نہیں کرتی. یہ جب سے قرآن پڑھنے لگی ہیں انہوں نے کام کاج چھوڑ دیا، اب تو دوسری بیٹی تو پڑھنے نہیں جائے گی. اس میں ایک تو بیٹیوں کو بھی خیال رکھنا چاہیے اور ایک اعتدال کی راہ اختیار کرنی چاہیے. اگر آپ نے اپنا سبق یاد کرنا ہی ہے تو آپ ساتھ کھانا بنائیں اور ساتھ اپنا سپارہ رکھ لیں، کوئی ایک سٹینڈ سا بنا لیں، اس پہ رکھ لیں اور اس کو دیکھ دیکھ کے پڑھتے رہیں اور روٹی بناتے رہیں اور کھانا پکاتے رہیں، کچھ مشکل نہیں، تاکہ ان کو یہ محسوس نہ ہو کہ آپ ان کی سب خدمت سے ہاتھ اٹھا چکی ہیں. ایک تو آپ نے اپنے آپ کو ٹھیک کرنا ہے، لیکن دوسرے اگر آپ ماں ہیں اور آپ ہی کو سارے کام کرنے پڑتے ہیں بچوں کے، تو اس میں بھی رونا دھونا چھوڑیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کی تین بچیاں ہوں اور وہ انہیں محنت کر کے کھلائے پلائے اور پہنائے، کھلائے پلائے پہنائے. اب اس میں مرد بھی ہے عورت بھی. مرد کیسے کھلاتا پلاتا پہناتا؟ کما کر. اور بیوی پکا کر، بنا کر، سی سلا کر. ٹھیک ہے، تو وہ اس کے لیے جہنم کی آگ سے رکاوٹ بن جائے گی. تو اس لیے گھر کے کام کاج کا رونا دھونا نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اس پر اجر بہت زیادہ ہے. جب آپ کام کرنے کے بعد احسان جتا دیتے ہیں تو اجر ضائع ہو جاتا ہے، موڈ آف کر لیتے ہیں تو اجر ضائع ہو جاتا ہے. مثلا اگر آپ تھک چکے ہیں تو اپنے بچے سے کہہ دیجئے کہ آپ ذرا مجھے دبا دو، میں کھانا پکا کے تھک گئی ہوں تھوڑا. لیکن یہ نہیں کہ کھانا پکا کے وہاں رکھ کے اور موڈ آف کر کے خود اندر جا کے لیٹ گیا اور کہا کھا لو تم خود. یہ رویہ ہرگز اختیار نہ کریں، کیونکہ ہم طرح طرح کے اذیت دے کر، احسان جتا کر اپنے عمل برباد کرتے ہیں. اور ایک عورت گھر کا چراغ ہوتی ہے، اس طرح کہ پورا گھر روشن ہو جاتا ہے اس کی مسکراہٹ کی وجہ سے، اس کی خوشی کی وجہ سے. اور جب عورت گھر میں موڈ آف کر کے پھرے تو پھر سارا گھر ہی اندھیرا ہو جاتا ہے. تو معصوم بچے آپ کی طرف دیکھتے ہیں، اس لیے کبھی بھی ایسی بد اخلاقی کی حرکتیں نہ کریں، ہم حسن اخلاق پڑھ رہے ہیں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ بچیوں پر شفقت بھی کرنی چاہیے،
محبت اور شفقت سے معاملہ کرنا چاہیے. انس بن مالک کہتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کسی کو بچوں پر شفقت کرتے ہوئے نہیں دیکھا. سب سے زیادہ آپ مہربان تھے بچوں کے حق میں, ان سے محبت کرتے, ان کو اٹھاتے, ان کو گلے سے لگاتے, ان کو چومتے. ایک دفعہ حضرت انس ہی کہتے ہیں کہ ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا اور اس کا بیٹا آیا, اس شخص نے اسے پکڑا, چوما اور اپنی گود میں بٹھا لیا. پھر اس کی بیٹی آئی تو اس نے اسے پکڑ کر ایک طرف بٹھا دیا, نہ پکڑا, نہ گود لیا, نہ چوما, نہ پیار کیا, کچھ نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم نے ان کے بیچ میں عدل کیوں نہیں کیا, تم نے انصاف کیوں نہیں کیا؟ یعنی بیٹی کے سامنے بیٹے کو چوما اور بیٹی کو پیار نہیں کیا. اچھا بعض لوگ الٹ کرتے ہیں, بیٹیوں کو اتنا پیار کرتے ہیں کہ بیٹوں کو بھول جاتے ہیں, یہ بھی ٹھیک نہیں. تو اعتدال ہونا چاہیے, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں عدل کی بات کی کہ تم نے عدل کیوں نہیں کیا. نعمان بن بشیر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی اولاد کے درمیان عدل کرو, اپنی اولاد کے درمیان عدل کرو, اپنی اولاد کے درمیان عدل کرو. یعنی بیٹے بیٹی کا فرق مت رکھو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی حضرت فاطمہ سے, دیگر بیٹیوں کو بھی اور خصوصاً حضرت فاطمہ سے بہت پیار کرتے تھے. اس کی کیا وجہ ہے کہ حضرت فاطمہ سے پیار کی روایات زیادہ ملتی ہیں؟ جی ہاں, وہ دیر تک زندہ بھی رہیں اور وہ سب سے چھوٹی بھی تھیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مشابہ بھی تھیں. مسور بن مخرمہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فاطمہ میرے جسم کا ٹکڑا ہے, اس لیے جس نے اسے ناحق ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کیا. یعنی آپ علل اعلان اس کی محبت کا اظہار کرتے تھے. ایک اور روایت میں آتا ہے فاطمہ میرے جسم کا ٹکڑا ہے, جو چیز اسے پریشان کرتی ہے, بے چین کرتی ہے, وہ مجھے بھی پریشان کرتی, اور جو چیز اسے خوش کرتی ہے وہ مجھے بھی خوش کرتی, اور قیامت والے دن سب حسب نسب منقطع ہو جائیں گے. وہ تقطعت بهم الاسباب, قرآن مجید میں آتا نا کہ سارے رشتے کٹ جائیں گے, سارے تعلقات ختم ہو جائیں گے, ماں سوائے میرے نسب رشتہ و قرابت اور دامادگی کے. یعنی میرا جو نسب ہے, یعنی اپنے بچوں کے ساتھ اور رشتہ قرابت اور داماد جو ہیں, ان کا تعلق باقی رہے گا. پھر اسی طرح یہ ہے کہ بیٹی چھوٹی ہو تو سب محبت کرتے ہیں, جب بڑی ہو جائے, سسرال چلی جائے, خود ماں بن جائے, تو پھر ماں باپ اس سے بعض اوقات غافل ہو جاتے ہیں کہ اب تو اپنے گھر والی خوش رہے, ٹھیک ہے. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کیا کرتے تھے؟ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح کے وقت اس حال میں نکلے کہ آپ اپنے اوپر ایک ایسی چادر اوڑھے ہوئے تھے جس پر سیاہ بالوں سے نقش بنے ہوئے تھے, یعنی کڑھائی کی ہوئی تھی. اسی دوران میں حسن آ گئے آپ کے نواسے, تو آپ نے ان کو اپنی اس چادر کے اندر کر لیا. پھر حضرت حسین آ گئے, آپ نے ان کو بھی چادر کے اندر کر لیا. پھر حضرت فاطمہ آ گئی تو آپ نے ان کو بھی اپنی چادر کے اندر کر لیا. پھر علی آئے تو آپ نے ان کو بھی اپنی چادر کے اندر کر لیا. بڑی سی چادر ہوگی نا, تو سب کو جیسے مرغی نے پروں کے نیچے اپنے چوزوں کو کر لیتی. کبھی دیکھا ہے یہ عمل؟ اب تو یہ کم ہی ہو گیا, لیکن جب ہم چھوٹے تھے تو ہر سال گرمیوں میں مرغیاں ان کے پیارے پیارے بچے وہ لے کے ان کو اتنی تربیت دے رہی ہوتی تھی, ساتھ ساتھ چلا رہی ہوتی تھی, وہ ایک نہیں دو نہیں کتنے کٹھے ہوتے تھے. ہم لوگ تو ایک پالنے میں مشکل محسوس کرتے ہیں. اور وہ ان کو دانا چگنا سکھاتی, اور وہ جب کوئی جہاز گزرتا یا کوئی چیل وغیرہ دیکھتی تو ان کو اپنے پروں کے نیچے کر لیتی. تو یہ ہوتی ہے محبت. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ چھوٹے بچے اس سے خوش بہت ہوتے ہیں. کبھی آپ چادر میں اپنا منہ چھپا کے الگ کریں, وہ تا نہیں جس کو بولتے, یا ان کو چھپا لیں اور پھر الگ کریں. تو ابھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جو اس طرح کے لاڈ کر رہے ہیں, تو ہمیں کیا مشکل ہے؟ ہم کیوں ایک خاص قسم کے تسنوں کا شکار ہیں؟ ہم کیوں ایک آرٹیفیشل قسم کا روب اپنے اوپر ڈالے ہوئے؟ ٹھیک ہے, جہاں آپ کو فرم ہونا ہے, ڈسپلن کرنا ہے, جہاں ان کے ساتھ آپ نے سختی کا معاملہ کرنا ہے, وہ الگ ہے. لیکن ہر وقت سختی نہ تاری کر کے رکھ, سختی کبھی کبھی, لیکن اوور آل جو معاملہ ہے وہ پیار کا, محبت کا, اٹھانے کا, لاڈ کرنے کا, چومنے کا. پھر اسی طرح یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی کی بات بہت توجہ سے بھی سنتے تھے. اس سے بہت تکلیف ہوتی ہے کہ بعض اوقات بچے ماؤں کا منہ موڑ موڑ کے بات کرنا چاہتے ہیں اور میں سنتی نہیں, سنتی ہی نہیں. یہ سب سے پہلی بد اخلاقی اور خرابی ہے کہ کسی کی بات ہی نہ سننا, منہ موڑ لینا. جب آپ ایسے کرتے ہیں تو پھر بچے کیا کرتے ہیں؟ جب آپ ان کو بلاتے ہیں آئیے تو پھر وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ بھی منہ موڑ کے چلے جاتے ہیں, کیونکہ وہ آپ سے ہی سیکھ رہے ہیں نا.
آپ اپنے عمل سے یہی سکھا رہے ہیں ان کو، تو اس سے بچنا چاہیے. حضرت علی کہتے ہیں کہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں یہ شکایت لے کر حاضر ہوئی کہ چکی پیسنے کی وجہ سے ان کے ہاتھوں میں کتنی تکلیف ہے، یعنی اپنے ہاتھ دکھانے کے لیے آئیں، کیونکہ انہیں پتہ چلا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ غلام آئے ہیں تو ان کو بھی کچھ مل جائے گا، لیکن جب وہ گھر آئیں تو آپ تھے نہیں تو ملاقات نہ ہو سکی، اس لیے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ذکر کر لیا. جب آپ تشریف لائے تو حضرت عائشہ نے آپ سے تذکرہ کیا کہ فاطمہ اس کام سے آئی تھی. پھر حضرت علی کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ہاں تشریف لائے، یعنی آپ بات سنانے آئی تھیں، آپ گھر نہیں تھے تو آپ خود چلے گئے ان کے گھر. ہم اس حال میں تھے کہ اپنے بستروں پر لیٹ چکے تھے، ہم نے اٹھنا چاہا تو آپ نے فرمایا تم دونوں جس طرح ہو اسی طرح رہو، یعنی لیٹے رہو. پھر آپ میرے اور فاطمہ کے درمیان میں بیٹھ گئے، یعنی بستر پر آ کر میں نے آپ کے قدموں کی ٹھنڈک اپنے پیٹ پر محسوس کی، یعنی حضرت علی کے سینے پر آپ کے پاؤں لگ رہے تھے، یعنی اس طرح اپنے پاؤں دراز کر کے آپ ان دونوں کے بیچ میں بیٹھ گئے انہیں کے بستر پر. اب ظاہر شادی ہو چکی ہے، جوان ہیں سب، لیکن اس کے باوجود آپ کی توجہ اور آپ کا ان کا حال پوچھنا اور ان کے مطالبات کو سننا، یہ الگ بات ہے کہ آپ نے غلام نہیں دیا تھا، تسبیحات بتا دی تھی. یہی تربیت ہوتی ہے کہ بچوں کی ہر بات مانی نہیں جاتی، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گھرانہ تو سب کے لیے ایک نمونہ تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر پھر حضرت فاطمہ کو سکھایا کہ جب تم تھک جاؤ تو یہ رات کو بستر پر لیٹ کے پڑھو 33 دفعہ سبحان اللہ، اور 33 مرتبہ الحمدللہ، اور 34 مرتبہ اللہ اکبر، تو یہ تمہارے لیے غلاموں سے بہتر ہے. اور پھر حضرت فاطمہ جو تھی وہ جب یہ پڑھتی تھی تو ان کی تھکاوٹ اتر جاتی تھی. آپ بھی آزما لیجئے. تو اس حدیث سے کیا پتہ چلتا ہے؟ بالکل. اور کوئی؟ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی مصروفیات کے باوجود کہ آپ ایک پیغمبر ہیں اور آپ کے دین کے حوالے سے اتنے کام ہیں، لیکن پھر بھی آپ اپنے فیملی کو ان کی جائز حق جو ہے وہ ان کو دیتے. اور ہم نے جو کام نہیں کرنا ہوتا اس کے لیے دین کے کام کی مصروفیت بتا دیتے. پھر اسی طرح آپ پیار سے نام لے کر بلاتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم زینب بنت ام سلمہ، ام سلمہ آپ کی بیوی تھی، تو ان کے دوسرے شوہر ابو سلمہ سے جو بچے تھے ان سے بھی بہت محبت کرتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم زینب بنت ام سلمہ کے ساتھ کھیلتے تھے اور انہیں بار بار پکارتے تھے یا زوینب یا زوینب، زوینب کہتے تھے پیار سے تصغیر کر کے. پھر یہ ہے کہ بیٹیاں جب تک پاس ہوں ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص کی دو بیٹیاں بالغ ہو جائیں اور وہ ان کے ساتھ اس وقت تک حسن سلوک کرتا رہے جب تک وہ اس کے ساتھ رہیں، یعنی شادی نہ ہو، یا وہ شخص ان کے ساتھ رہے، تو وہ ضرور اسے جنت میں داخل کریں گی. یعنی بعض اوقات بیٹیاں ماں باپ کے ساتھ رہتی ہیں اور بعض اوقات ماں باپ بیٹی کے ساتھ رہتے ہیں، تو دونوں صورتوں. ہمارے کلچر میں کیا ہے؟ بیٹی کے گھر سے پانی نہیں پینا اور بیٹی کے گھر نہیں جانا. پھر بیٹی کی رضامندی کو اہمیت دینا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کنواری لڑکی کا نکاح نہ کیا جائے جب تک اس سے اجازت نہ لے لی جائے، یعنی پوچھ کر شادی کی جائے. پھر اسی طرح شادی ہو جائے اور بیٹی واپس آئے تو آگے بڑھ کر اس سے ملا جائے. حضرت عائشہ کہتی ہیں میں نے کسی کو نہیں پایا کہ وہ اپنی عادات، چال چلن اور بات چیت میں فاطمہ رضی اللہ عنہا سے بڑھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ ہوں. یعنی صرف شکل میں نہیں بلکہ عادات اور چال چلن، بات چیت، ہر چیز میں وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت ملتی تھی. جب وہ آپ کے یہاں آتی تو آپ اٹھ کر ان کی طرف بڑھتے، یعنی کھڑے ہو جاتے، ان کا ہاتھ پکڑتے، بوسا دیتے اور اپنی جگہ بٹھاتے، اور اسی طرح جب آپ ان کے ہاں جاتے تو وہ اٹھ کر آپ کی طرف بڑھتی، آپ کا ہاتھ پکڑتی اور بوسا دیتی اور اپنی جگہ بٹھا دیتی. یعنی یہ تھا باپ بیٹی کا تعلق، یہ تھے وہاں محبت کے رشتے. پھر اسی طرح صرف بیٹیاں نہیں، بیٹیوں کی بیٹیوں سے بھی آپ بہت شفقت کرتے تھے. حضرت امامہ کے بارے میں جانتے ہیں آپ؟ کس کی بیٹی تھی وہ؟ حضرت زینب کی، امامہ بنت ابی العاص. ایک دفعہ آپ نماز پڑھا رہے تھے تو وہ آپ کے کندھے پر بیٹھی ہوئی تھی. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایک پر ہوں، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ دونوں پر. بعض اوقات بچوں کو گردن پہ بٹھا کے کندھوں پر یا ون سائیڈڈ بھی بٹھا کر ان کو سیر کرائی جاتی. اب تو خیر کرب ہوتی ہے اور پرائم ہوتی ہے اور سٹرولر ہوتے ہیں اور ان سب میں ہی پیار کیا جاتا ہے، اور کار سیٹ ہوتی ہے. تو اب محبت کے اظہار کے لیے بہت سی چیزیں بن چکی ہیں، لیکن
جب یہ سب کچھ نہیں تھا تو خود اپنے ہاتھوں پہ اٹھا کے کھلایا جاتا تھا. مجھے یاد ہے بچپن میں چھوٹے ہوتے ہم نے ایسی کوئی چیز نہیں دیکھی سوائے ایک جھولے کا یا ایک وہ کپڑے کا جھولا بنا کے چارپائی کے ساتھ لگا دیتے تھے اور اس کو ہاتھ سے ہلاتے رہتے تھے. لیکن ادروائز گود میں اٹھانا, اوپر ہاتھ پہ اٹھا کے, مجھے اچھی طرح وہ تارے یاد ہیں جو میں نے اس وقت دیکھے جب میرے والد مجھے ہاتھوں پہ اٹھا کے اس طرح کھیلتے تھے. تو وہ چیزیں ماں باپ کے زیادہ قریب کرتی ہیں بچوں کو بنسبت اس کے کہ آپ کسی چیز میں ڈال کے ان کو ہلاتے رہیں یا کسی اور کو دے دیں کھیلنے کے لیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے تو وہ آپ کے کندھے پر تھی, اور پھر جب آپ نماز پڑھ نہیں رہے تھے, پڑھا رہے تھے, امامت کر رہے تھے, اور وہ لڑکی تھی اور وہ آپ کے کندھے پر تھی, تو جب آپ رکوع کرتے تو اسے نیچے اتار دیتے, جب کھڑے ہوتے پھر اٹھا کے بٹھا لیتے. تو ساری نماز آپ نے اسی طرح پڑھائی. تو یہ دراصل ایک نمونہ قائم کرنا تھا کہ ایک مرد خواہ کتنے بھی بڑے عہدے پہ پہنچ جائے, امام بن جائے, بڑے سے بڑا کام کرے, لیکن اپنے گھر والوں سے غافل نہ ہو, محبتیں دینے اور بانٹنے سے غافل نہ ہو. ایک اور روایت میں آتا ہے ابو قتادہ کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس حال میں نماز پڑھتے کہ آپ امامہ بنت زینب کو جو ابو العاص بن ربیع کی بیٹی تھی اٹھائے ہوئے ہوتے, جب آپ کھڑے ہوتے تو اٹھا لیتے, پھر جب سجدہ کرتے تو زمین پر بٹھا دیتے. پھر اسی طرح وقت کے تقاضے کے مطابق بچیوں کی ضروریات پر توجہ دینا, کیونکہ جب چھوٹی ہوتی ہے تو زیادہ محبت چاہیے ہوتی ہے, لیکن جب تھوڑی بڑی ہوتی ہے پھر ڈسپلن سکھانا چاہیے. کہتے ہیں نا کہ بچے کو 7 سال تک محبت دے, 7 سال کا ہو جائے تو تمیز سکھائیں, اس کے مطلب پہلے تمیز نہ سکھائیں لیکن 7 سال کا ہو جائے تو تھوڑا فرم رویہ اختیار کرنا چاہیے, اور ان کو جائز ناجائز, اچھے برے کا فرق زیادہ بتانا چاہیے. محمد کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت عائشہ نے صفیہ ام طلحہ کے ہاں قیام کیا تو دیکھا کہ کچھ بچیاں جو بالغ ہونے کے باوجود بغیر دوپٹوں کے نماز پڑھ رہی ہیں, تو حضرت عائشہ نے فرمایا کہ کوئی بچی بغیر دوپٹے کے نماز نہ پڑھے. ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے ہاں تشریف لائے تھے, اس وقت میری پرورش میں ایک بچی تھی, آپ نے ایک بچی پالی ہوئی تھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چادر مجھے دی اور فرمایا اس کے 2 حصے کر کے اس بچی اور ام سلمہ کے پرورش میں جو بچی ہے ان دونوں کے درمیان تقسیم کر دو, کیونکہ میرے خیال میں یہ دونوں بالغ ہو چکی ہیں, یعنی بڑی ہو گئی ہیں, اب ان کو گھر کے اندر بھی دوپٹہ لینا چاہیے. ٹھیک. پھر بیٹیوں کو مشقت میں, مشکل وقت میں, تنگی میں آسانی فراہم کرنی چاہیے. حضرت اسماء جو تھی وہ بہت زیادہ کام کیا کرتی تھی. وہ کہتی کہ حضرت زبیر کی ایک زمین تھی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دی تھی, اور وہاں وہ زمینوں پہ کام بھی کرتی تھی اور وہاں سے کھجوروں کی گٹلیاں پورے بھر کے اپنے سر پہ لاد کے پیدل مدینہ آتی تھی. آپ کو پتا نہیں کہ گٹلیاں کتنی ہیوی ہو جاتی ہیں, تو اس کی وہ پوری گٹھلی سر پہ لاد کے لاتی. یہ زمین میرے گھر سے 2 میل دور تھی. ایک روز میں آ رہی تھی, گٹلیاں میرے سر پہ تھی, راستے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوگی, تو آپ کے ساتھ انصار کے کچھ اور آدمی بھی تھے. آپ نے مجھے بلایا, اپنے اونٹ کو بٹھانے کے لیے کہا. اخ اخ, آپ چاہتے تھے کہ مجھے اپنی سواری پر اپنے پیچھے سوار کر لیں, لیکن مجھے مردوں کے ساتھ چلنے میں شرم آئی, اور زبیر رضی اللہ عنہ کی غیرت کا خیال بھی آیا کہ میرے شوہر کو یہ بات اچھی نہیں لگے گی, کیونکہ وہ بہت ہی غیرت والے تھے. کچھ مردوں میں دوسروں کی نسبت بہت زیادہ یہ مادہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی بہنوں, بیٹیوں کو, بیوی کو بہت زیادہ پروٹیکٹ کرتے ہیں یا ان کی عزت آبرو کا خیال رکھتے ہیں. اگرچہ ہر مرد کو کرنی چاہیے لیکن کچھ اس میں ذرا زیادہ سینسیٹیو ہوتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ گئے کہ میں شرم محسوس کر رہی ہوں, اس لیے آپ آگے بڑھ گئے. پھر میں زبیر کے پاس آئی, ان سے واقعہ بیان کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے میری ملاقات ہوئی تھی اور میرے سر پہ گٹلیاں تھیں اور آپ کے ساتھ چند صحابہ تھے, اور آپ نے مجھے اونٹ پر سوار کرنے کے لیے کہا تھا لیکن مجھے شرم آئی اور آپ کی غیرت کا خیال آیا. اس پر زبیر نے کہا, اللہ کی قسم مجھ کو تو اس سے بڑا رنج ہوا کہ تو گٹلیاں لانے کے لیے نکلے, اگر تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سوار ہو جاتی تو اتنی غیرت کی بات نہ تھی, یعنی تمہارا اکیلے گٹلیاں لاد کے لانا زیادہ میرے لیے غیرت کی بات ہے بنسبت اس کے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سوار ہو جاؤ. اس کے بعد میرے والد ابو بکر نے مجھے ایک غلام بھیج دیا, وہ گھوڑے کا سب کام کرنے لگا اور میں بے فکر ہو گئی, گویا انہوں نے غلام بھیج کر مجھے آزاد کر دیا. تو یہ ان کے والد نے ان کے لیے آسانی کر دی. تو اس سے کیا بات پتہ چلتی ہے کہ شادی کے بعد بیٹی کو ہیلپ کر سکتے ہیں کس کس چیز میں, فائنینشل پرابلمز ہوں یا کسی اور طرح کے مسائل ہوں,
اس کے بچے بیمار ہوں یا ان کو کسی قسم کی ہیلپ چاہیے، بعض اوقات وہ اپنا ویسے خرچ پورا کر لیتے ہیں، بچوں کی فیس نہیں ہوتی ان کے پاس یا اور ضروریات ہوتی ہیں، تو ان کا خیال رکھنا چاہیے. ٹھیک ہے. جی ہاں، احسان جتایا جاتا ہے نا، بعض اوقات بیٹی پہ بھی جتاتے ہیں اور بعض اوقات داماد پہ بھی جتاتے ہیں، تو اس سے پھر یہ ہوتا ہے کہ تعلقات خراب ہو جاتے ہیں اور اجر بھی ضائع ہوتا ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ بعض اوقات غلام نہ دیا جا سکے تو کیا کرنا چاہیے؟ اما تعرضن عنہم ابتغاء رحمت ربک ترجوها فقل لهم قولا میسورا. کہ بعض اوقات بیٹی بیٹیاں ہوں، بچے ہوں یا بہن بھائی ہوں یا اور کوئی رشتہ دار ہوں، وہ آپ سے ایسی مدد چاہتے ہوں جو آپ نہ کر سکتے، ان کی آپ سے بہت ساری توقعات ہوں، ایکسپیکٹیشنز ہوں، لیکن آپ ان کو پورا نہیں کر سکتے کیونکہ آپ کا اپنا ہاتھ تنگ ہے، آپ ابھی اپنے بچوں کے خرچے پورے نہیں کر پا رہے. تو ایسی صورت میں چٹی نہ یا چٹا جواب نہیں دینا چاہیے، بلکہ کیا کرنا چاہیے؟ کوئی اچھی بات بتا دینی چاہیے، کوئی راستہ دکھا دینا چاہیے، کوئی اچھا مشورہ دینا چاہیے، اچھی کاؤنسلنگ کر دینی چاہیے. ٹھیک ہے. یعنی ضروری نہیں ہوتا کہ ہر وقت انسان فائنینشل ہیلپ کر سکے، کسی اور طرح مدد کر سکتا ہے. پھر اسی طرح ان کی دینی تربیت کا خیال رکھنا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت علی کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ رات کے وقت میرے اور فاطمہ کے پاس تشریف لائے، تہجد کے وقت، اور ہمیں نماز کے لیے جگا کر خود اپنے گھر جا کر نماز پڑھنے لگے. تو آپ میں سے بھی اکثر مائیں یہ کرتی ہوں گی کہ صبح جیسے اٹھے ہیں تو پھر بچوں کا بھی دروازہ ایک دفعہ نوک کر دیا اور پھر اس کے بعد ان کو چھوڑ دیا اور پھر اپنی نماز پڑھنے لگ گئے. ہوتا ہے آپ کے گھروں میں ایسے؟ پھر اسی طرح یہ ہے کہ شادی کے موقع پر داماد کے ساتھ کچھ طے کیا جا سکتا ہے کہ وہ بچی کا زیادہ خیال رکھے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پیغام بھیجا حضرت فاطمہ کے لیے کہ ان کی شادی میرے ساتھ کر دیں، پروپوزل بھیجا، تو آپ نے فرمایا یہ تمہاری ہے بشرطے کہ اس کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ. یہ تمہاری ہے، یعنی مجھے کوئی اعتراض نہیں، یہ پروپوزل قبول ہے، بس شرط یہ کہ اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، حسن سلوک کرنا. اور حسن سلوک میں کیا کیا چیزیں آتی ہیں؟ ایک تو رویہ اور معاملہ اچھا ہو، اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ جو بیوی کے حقوق بنتے ہیں، نان نفقہ وغیرہ یا باقی ضروریات پوری کرنی ہے، وہ بھی خوش دلی سے پوری کرنا. ٹھیک ہے. ابن عباس کہتے ہیں کہ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شادی کی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے فرمایا اس کو کوئی چیز دو. انہوں نے کہا میرے پاس تو کوئی چیز نہیں. فرمایا وہ تمہاری حتمی زرہ کہاں ہے؟ تو انہوں نے پھر اس کو بیچا تھا اور حضرت فاطمہ کے لیے کچھ چیزیں خریدی تھی. یعنی سسر داماد کو یہ کہہ سکتا ہے کہ ہماری بیٹی کے لیے فلاں چیز کا انتظام کرو، اس میں کوئی برائی نہیں کیونکہ وہ بھی باپ ہے. بے جا مطالبے نہیں کرنے چاہیے لیکن توجہ بھی دلانی چاہیے. یہاں چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک معلم بھی تھے، ایک نبی بھی تھے، اور آپ کا ہر عمل دوسروں کے لیے ایک نمونہ تھا، تو آپ دوسروں کو بھی سکھا رہے تھے نا کہ بیوی کے ساتھ حسن سلوک کرنا چاہیے. پھر بیٹی کے دین کی فکر. علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہوتے ہوئے ابو جہل کی بیٹی کو نکاح کا پیغام بھیجا تو صحابی کہتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ممبر پر خطبہ دیتے ہوئے سنا اور میں ان دنوں میں بالغ تھا. آپ نے فرمایا فاطمہ مجھ سے ہے اور مجھے فکر ہے کہ کہیں اس کے دین میں کوئی امتحان نہ آ جائے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بری عبد شمس میں سے اپنے داماد کا ذکر کیا، دوسرے داماد کا ذکر کیا ابو الاس کا، اور اس کی خوب تعریف فرمائی، اور یہ آپ خطبہ دے رہے ہیں، اور فرمایا اس نے مجھ سے بات کی تو سچی کی، وعدہ کیا تو اس کو پورا کیا. میں کسی حلال کو حرام یا حرام کو حلال نہیں کرتا، لیکن اللہ کی قسم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی اور اللہ کے دشمن کی بیٹی کبھی ایک جگہ ہرگز جمع نہیں ہو سکتی، کیونکہ اس میں کئی اور چیزوں کے خلط ملت ہونے کا اندیشہ تھا، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نکاح کو روک دیا. لیکن یہاں کتنی اچھی بات پتہ چلتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دامادوں کی تعریف برسر عام بھی کی. اسی طرح غم اور دکھ کے موقع پر تسلی دینا، دلاسا دینا، ہمت بندھانا، یعنی جہاں ایک طرف آرام کا خیال رکھنا، ضروریات کا خیال رکھنا، وہاں جب دکھی اور پریشان ہو تو اس وقت تکلیف کو دور کرنے کا بھی کرنا. جیسے ابھی اس موقع پر کہ فاطمہ کے دین میں امتحان نہ آ جائے، یہ بھی دراصل ان کا ایک دکھ تھا نا جس کا ازالہ آپ نے کیا. اور دوسری طرف حضرت انس کہتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو موت کی تکلیف محسوس ہوئی
تو فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا ہائے تکلیف، ان سے برداشت نہیں ہو رہا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری بیٹی تمہارے باپ پر وہ غالب آنے والی ہے کہ قیامت کے دن تک پہنچانے کے لیے اللہ تعالیٰ ہر ایک کو اسی میں مبتلا کرتا ہے. یعنی اب تمہارے والد کی وفات قریب ہے اور ہر ایک کو قیامت کے دن تک پہنچنے کے لیے اس مرحلے سے لازمی گزرنا ہوتا ہے. یعنی آپ اتنی سخت تکلیف میں مبتلا ہیں اور اس وقت بھی بیٹی کو دلاسہ دے رہے ہیں اور اس وقت بھی تعلیم دے رہے ہیں کہ اس موقع پر گھبراؤ نہیں. انس بن مالک کہتے ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بے چینی بہت بڑھ گئی، کون سی بے چینی؟ نزا کا وقت جو تھا، تو فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا آہ ابا جان، آپ کو کتنی بے چینی؟ آپ نے فرمایا آج کے بعد تمہارے ابا جان کی یہ بے چینی نہیں رہے گی. یعنی یہ آخری موقع ہے بے چینی کا، اس کے بعد جب اللہ تعالیٰ سے جا ملیں گے تو اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہے اور وہ خوش ہی خوش ہوں گے. اسی طرح بچیوں کی جو خوشیاں ہوتی ہیں یا جو کھیل کود کا شوق ہوتا ہے اس پر بھی ان کا خیال رکھنا چاہیے، ان کے جذبات کا احساس رکھنا چاہیے. مثلا اگر وہ کھیلنے کی اجازت مانگ گئے یا کوئی اور اس طرح کا کام کرنا چاہے جو شریعت سے نہیں ٹکراتا تو انہیں خوشی سے اجازت دینی چاہیے. ابو حیان کہتے ہیں میں نے ربیع بن خیسم کی بیٹی کو دیکھا کہ وہ ان کے پاس آئی، کہنے لگی ابا جان میں کھیلنے چلی جاؤں، یعنی کھیلنے کی اجازت مانگی. تو ان کا ہاں چلی جاؤ لیکن اچھی بات کہنا، انہیں لڑائی نہیں کرنا وہاں، ساتھ ہی تلقین بھی کر دی. اسی طرح بچوں کو بد دعا نہیں دینی چاہیے. کچھ مائیں بچے تنگ کرے تو ان کو بد دعائیں دینے لگتی، حالانکہ وہ بد دعائیں پھر خود انہیں بھی پلٹ آتی. جب بچوں کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو تکلیف کون اٹھاتا ہے؟ مائیں ہی اٹھاتی ہیں نا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی اولاد کو بد دعا مت دو، ایسا نہ ہو کہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا اور قبولیت کی گھڑی ہو تو وہ تمہارے لیے قبول کر لے. اسی لیے کبھی اپنی زبان سے منفی بات نہیں نکالنی چاہیے. مثلا کوئی آپ سے کہے کہ یہ کام کر دو، کہ یہ تو میں کر ہی نہیں سکتی، تو ہو سکتا وہ عطا اور قبولیت کی گھڑی ہو کہ اگر آپ کہیں انشاءاللہ میں پوری کوشش کروں گی تو اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے دے، اور اگر آپ کہیں یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، یہ نہیں میں کر سکتی، یہ بہت مشکل ہے، تو کیا ہوگا؟ ہو سکتا ہے کہ وہ زندگی بھر آپ کے لیے مشکل ہو جائے. تو ہمیشہ اپنی زبان سے خیر کے کلمات نکالا کریں، چاہے بچوں کا معاملہ ہو چاہے کوئی اور معاملہ ہو، منفی باتیں نہ کریں. مثلا بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا کہ ہسبینڈ وائف آپس میں بچوں کے اوپر تبصرہ کرنے لگتے ہیں، تو کوئی ان میں سے اگر بہت غصے میں ہوتا ہے تو کہتا ہے اس سے تو کوئی خیر کی توقع نہیں، یہ تو بڑا ہی بدبخت ہے. کئی دفعہ ماں باپ کہہ رہے ہوتے ہیں نا ایسی باتیں، تو ایسا نہیں کہنا چاہیے. آپ نے سنا تھا نا کہ بجائے اس کے کہ بیڑا غرق ہو کیا کہنا چاہیے؟ بیڑا ترے. پھر اسی طرح یہ کہ بچوں کو ان کی پسند کی چیزیں دینا، ایک حد کے اندر رہ کے ٹوائز جیولری وغیرہ ان کو لے کر دینا جس سے وہ خوش ہوں. حضرت عائشہ فرماتی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نجاشی کی طرف سے زیورات آئے جو اس نے ہدیہ کیے تھے آپ کو، تو ان میں ایک سونے کی انگوٹھی بھی تھی جس میں حبشی پتھر کا نگینہ تھا. حضرت عائشہ فرماتی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ایک لکڑی سے چھوا یا اپنی بعض انگلیوں سے چھوا، اس سے اعراض کرتے نہیں، یوں ایسے پکڑا بس، یا لکڑی کے ساتھ اٹھایا اسے. پھر اپنی نواسی امامہ بنت ابو العاص کو بلایا جو زینب کی صاحبزادی تھی، اور فرمایا اے میری بیٹی اس سے زینت اختیار کر لو. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.